اسلامک سرکل آف نارتھ امریکہ اکنا کے لیے اعزازی طور پر کام کرنے والے افراد کے اعزاز میں نیو یارک میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس تقریب میں مسلم کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے والنٹیئرز اکنا کی بڑی تعداد موجود۔ تقریب میں والنٹیئرز کی کارکردگی کو سراہا گیا اور اکنا انتظامیہ کی جانب سے والنٹیئرز کو تعریفی اسناد اور شیلڈ پیش کی گئی۔ اس موقع پر اکنا ریلیف کی کھانے کی مفت تقسیم کرنے کی مہم میں ان سے تعاون کرنے والے ریسٹورینٹس کے مالکان کی خدمات کو بھی سراہا گیا اور انہیں شیلڈ پیش کی گئی۔ منتظمین کے مطابق اس مصروف دور میں اعزازی طور پر انسانیت کی خدمت کرنا قابل تعریف ہے۔ جی سمیرہ، السلام علیکم۔ کتنے عرصے سے آپ اکنا ریلیف کے ساتھ کام کر رہی ہیں اور آپ کیسا محسوس کر رہی ہیں ان کے ساتھ کام؟ وعلیکم السلام، میرا نام سمیرہ نور ہے اور تقریباً 2 سال ہو گئے اب مجھے اکنا ریلیف سے منسلک ہوئے۔ میں بروکلن میں ایک گورنمنٹ اسکول ہے PS2-17، اس کے ساتھ میں کام کر رہی ہوں پاس 21 ایئرس سے۔ تو 97 سے میں یہاں ہوں اور میں اپنے آپ مدد کے تحت جو بھی میں چاہتی تھی وہ میں کرنا چاہتی تھی وہ میں کرتی تھی۔ اگر میں دیکھتی تھی اپنی کمیونٹی میں کسی کو جاب کی ضرورت ہے یا کسی کو فائنینشیل کسی بھی طرح کی ضرورت ہے تو میں اپنے آپ۔ عمر، آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں ان کے ساتھ ایز اے والنٹیئر کام کر کے؟ ایک منٹ، الحمدللہ بہت اچھا چل رہا ہے۔ ہم ادھر کام کر رہے ہیں فلشنگ میں، سب علاقے نیو یارک سٹی میں، بروکلن، کوئنز، نیو یارک، برانکس، ایوری ویئر ان سٹیٹن آئلینڈ، اور ہمارا جو کام ہے ابھی فلشنگ کے یہاں کام کر رہے ہیں۔ اینڈ ماشاء اللہ ایوری سنگل منتھ ہم کچھ نہ کچھ فوڈ ڈسٹریبیوشن کرتے ہیں، آئیدر ان دا چیری ایونیو ایریا، اور جب میں بھی 2-3 بار فوڈ ڈسٹریبیوشن میں جا چکا ہوں اور اس میں میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ آتے ہیں اور وہ ویٹ کرتے ہیں آنے کے لیے۔ ہم پہلے اپنا پورا سیٹ اپ بناتے ہیں اور پھر اس کے بعد سب آ رہے ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ان کو جب ان کو ڈسٹریبیوشن کا کھانا دیتے ہیں بہت تھینک فل ہوتے ہیں، بہت اپریشیٹیو ہوتے ہیں، اور وہ دیکھتے ہیں کہ یہ کام بار بار ہو رہا ہے۔ ہاؤ لانگ یو بین ورکنگ ود اکنا ریلیف اینڈ ہاؤ یو فیل ورک ود اکنا ریلیف؟ Hi, it's a pleasure to be a part of this appreciation luncheon with the partners and community members and team members and volunteers with ICNA Relief. And like it's like few months, like I think like it would be 6 months or 7 months since I decided to be a part of ICNA Relief. Assalamu alaikum. I've been volunteering with ICNA for almost a year now, since last Ramadan. I started with the Future Islamic Center. Ever since I started, I was happy because it's encouraging. You get to see the expressions on people's faces and how they react to what Muslims are doing. It portrays Muslim as a good person. It allows them to see that we're supposed to give out to the community and not only stay home or we're terrorists or anything like that. وہ اکنا کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور آپ کیسے محسوس کرتے ہیں ان کے ساتھ؟ انور میرا نام ہے، میں 2 سال پہلے ہی امریکہ آیا ہوں اور میں نے اکنا ریلیف کو جوائن کیا ہے۔ تو 2-3 مہینے کے بعد اپنے دوستوں اور سسٹر ونگ کو میں نے ایک دفعہ فوڈ بانٹتے ہوئے دیکھا، اسپیشلی برادر معوض اور ان کی فیملی جو یہ کام کر رہی تھی، تو اس سے مجھے یہ موٹیویشن ملی۔ تو الحمدللہ میں نے اس کو ایک فیڈ نیو یارک کے نام سے ایک پورا پروجیکٹ بنایا ہے نیو یارک کی سطح پہ، اور ہر مہینے الحمدللہ ہم 22 سے 24 ایونٹس ہر مہینے مختلف جگہوں میں، برانکس میں، کوئنز میں، منہیٹن میں، اوزنو پارک، لانگ آئی لینڈ اور بروکلین میں، اس وقت ہماری 4 فوڈ پینٹری ہیں۔ میرے سے پہلے 1 فوڈ پینٹری کام کر رہی تھی، اب الحمدللہ 4 فوڈ پینٹریز کام کر رہی ہیں۔